अस्सलाम वालेकुम। मैं आज एक ऐसे मौजू पे बात करना चाहता हूँ जो मुझे कॉलेज के ज़माने से इस मौजू पर बहुत मैंने सोचा। बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमारे मुल्क से जुड़ी हुई थी, लेकिन उनको बड़ी बुरी तरह से पेश किया जाता था। कुछ लोग जो बाहर का एजेंडा लेके इन चीज़ों को हमारे मुल्क के ख़िलाफ़ प्रमोट करते थे। तो मैंने बड़ी देर और अक्सर मेरी अमेरिका में इस मौजू पे जो थे हमारे दोस्त वहाँ पर फॉरेनर्स, जिनमें मोस्टली इंडियंस, बहस होती थी। तो मैं उस मौजू पे सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ वो, और इस मौजू की आड़ में एक ग्रुप था, मारिफ सरमद का ग्रुप, जिन्होंने दो कौमी नज़रिया को की आड़ में पाकिस्तान को गालियाँ निकाली, पाकिस्तानी कौम को, पाकिस्तानी फ़ौज को, और सिर्फ चंद पैसों की खातर वो जो इनको मिलते थे जहाँ से। और मेरी अक्सर उनसे भी मीडिया में काफ़ी बहस रहती थी। लेकिन ये कि वो खातून बड़ी वल्गर थी, वो बहुत गाली गलौज करती थी, और मुझे हैरानगी होती थी जब टीवी पे स्पेशली उनको बुला के बिठा के बड़े बाइज्जत तरीके से उनसे कहा जाता था कि आप पाकिस्तान को बुरा भला कहें या पाकिस्तान की फ़ौज को बुरा भला कहें, हमारे शहीदों को बुरा भला कहें। और उसको क्योंकि मैं यहाँ पे इस्लामाबाद में रहता हूँ, तो मुझे पता है कि यहाँ पर कौन से ग्रुप्स जो हैं जिनको कहाँ से पैसे मिलते हैं, और फिर वो किस तरह से पाकिस्तान और ख़ासकर पाकिस्तान आर्मी के ख़िलाफ़ बोलते हैं। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह पाक ने हमें ये इतना खूबसूरत मुल्क दिया, और उसकी हफाजत के लिए जो हफाजत करने वाले हैं वो भी उतने ही खूबसूरत और मजबूत हैं। तो वो जो मौजू है वो है 1947 की पार्टीशन। क्योंकि मेरे ख़ानदान, मेरी वालदा, बड़े उन लोगों ने कुर्बानियाँ दे के इस मुल्क में पहुँचे थे। वो वहाँ पे मेरी वालदा का गांव दरिया ब्यास पे, छोटा छीना बड़ा छीना, ये दरिया ब्यास के एक साइड पे और दूसरी साइड पे। तो मेरी वालदा उस गांव से उन्होंने हिजरत करके, मेरे नाना जो वो थानेदार थे उस वक्त जब 1947 की पार्टीशन हुई है, और फिर भी सारा उनका आधा ख़ानदान कटा, और बाकी जो बच्चे थे मेरे नाना ने वो उनको छुपा के, लाशों में छुपा के, जब उन पे हमले हुए तो वो लोग यहाँ तक पहुँचे हैं, फिर यहाँ पे आके इस मुल्क में बसे, और इस मुल्क को मेरी जो फादर साइड थी वो लोकल थे, वो गोजरा 208 चक वहीं के थे। और यहीं पे मेरे वाला साहब ने, जब गोजरा में सिखों से लड़ाई हुई, तो जो तोड़ेदार बंदूकें उन्होंने हाफिजाबाद से लाई, क्योंकि सिख ज़्यादा थे, मुसलमान थोड़े थे, तो वहाँ पर बड़ी लड़ाई हुई जो मेरे वाला साहब मुझे बताते हैं। तो फिर वहाँ पर भी मुकाबला हुआ। तो मेरी इस मौजू से बड़ी, और जब भी मैं टीवी पे सुनता था कि दो कौमी नज़रिया को ये लोग, मारवी सरमद ग्रुप और इस तरह के और भी कुछ लोग जो बुरा भला कहते थे, अब देखें अल्लाह की शान देखें कि वहाँ पे एक जो उनका लीडर हरामी मोदी, वो जो आया और उसने जो पॉलिसीज़ अपनाई। अब देखिए ये वो लोग थे जो हमें कहते थे 1971 में, देखें जी हमने कितने जुल्म किए, ये किया, मार दिया, लूट लिया, ख़वातीन की हमने इज़्ज़तें, हमारी फ़ौज ने ऐसे बुरा भला किया। अब उसी हरामी ने वहीं पे खड़े होके हमारी जो सच था, जो छुपा हुआ था, उसने उसको जाके वहाँ पे माना। उसने कहा कि नहीं, हमने, हिंदुओं ने, आरएसएस ने मिल के तो उसको वहाँ पे मुक्तिबानी को खड़ा किया, हमने इन पे हमले किए, हमने इनको ट्रेन किया, हमने इनको पैसा दिया, और वो सच भी अल्लाह पाक ने हमारे सामने ला के रख दिया। 1947 में हमने बहुत कुर्बानियाँ दी, लेकिन 1947 में कभी किसी आप लोगों ने ये गौर किया इस बात पे कि 1947 में 90% जो पार्टीशन हुई है वो पंजाब की हुई है। जो कत्ल वारत करी हुई है वो पंजाब के लोगों की हुई थी। जिन ख़वातीन के साथ ज़्यादती हुई वो पंजाब की मुसलमान ख़वातीन थीं। जिनका खून बहा वो पंजाबी थे। मैं पंजाबीज़म को बिल्कुल नहीं मानता। मैं पाकिस्तानी हूँ, मैं अमेरिका में रहता हूँ, मैं इन चीज़ों को बिल्कुल नहीं मानता। लेकिन मैं एक बात को आगे बढ़ाने के लिए एक लफ्ज़ यूज़ कर रहा हूँ कि ये वो लोग थे हमारे लिए। बाकी लोग भी उतने ही मोहतरम हैं, मेरे दिल के करीब हैं। सबसे ज़्यादा मेरे दिल के करीब
میرے پشتون بھائی ہیں، کیونکہ میرا ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا جینا مرنا سب کچھ ان کے ساتھ ہے. وہ میرے ساتھ کام بھی کرتے ہیں، میرے ساتھ رہتے بھی ہیں، اور سارا دن، اور میں وہی ان کے ساتھ ہی میری زیادہ جو میری دوستیاں بھی ہیں وہ سارا انہی کے ساتھ ہے. بلکہ میرے بہنوئی وہ جو تھے وہ پٹھان تھے، میجر تھے آرمی. وہ تو اس 1947 کے موضوع پہ کبھی تحقیق کیجئے گا کہ جو سب سے زیادہ لوگ جو لوگ کٹے پٹے، جن کے علاقے تباہ و برباد ہوئے، وہ پنجاب تھا. سرحد تو نہیں کہیں ہوا تھا، بلوچستان کہیں سے نہیں ہوا تھا، سندھ میں شاید معمولی سا وہ بھی اس میں آپ، لیکن وہاں پہ کراچی میں مہاجر یو پی سی پی کے بہت سارے گئے، ان لوگوں نے بہت قربانیاں دی. لیکن اصل جو علاقہ جہاں پر قتل و غارت گری ہوئی، جو علاقہ بٹ گیا، جہاں پہ تہذیب اجڑ گئی، وہ تھا پنجاب. میری اس بات کو غصے سے نہ، وہ جو کچھ لوگ ہیں غصے میں شروع ہو جاتے ہیں باتیں کرنی، تھوڑا سا اس پہ تحقیق کر کے دیکھیے گا کہ پاکستان کو بنانے کے لیے ہم سب مسلمانوں نے، سب پاکستانیوں نے جو جذبہ تھا وہ ان کا کام ہے. لیکن جو جانیں قربان ہوئیں وہ پنجاب میں ہوئی، پاکستانی مسلمانوں کی ہوئی. اور جو وہاں سے لوگ آ رہے تھے مسلمان، اس پنجاب سے اس پنجاب میں، ان کے ساتھ جو کچھ ہوا. کیونکہ مجھے اس لیے یاد ہے کہ میرے جو سب سے بڑے ماموں تھے وہ جب پاکستان پہنچے تو اس وقت تک ان کا سارا قافلہ لٹ پٹ چکا تھا. وہ اس وقت پاکستان کی کبڈی ٹیم میں کھیلتے تھے. پاکستان کی پہلی کبڈی ٹیم قائد اعظم کے زمانے میں وہ اس کبڈی ٹیم میں بھی تھے، چوری صدیق. وہ جب پھر یہاں پہ آئے تو پھر انہوں نے جب وہاں پہ جو دیکھا ہوا تھا، پھر وہ یہاں پہ آ کے انہوں نے سکھوں کے ساتھ آ کے جو ان کے ساتھ ہوا تھا، مجھے وہ خود بتاتے تھے کہ پھر انہوں نے یہاں پہ آ کے ان کی لڑائیاں ہوئیں سکھوں سے. پھر بڑا انہوں نے سکھوں کو بھی مارا. لیکن یہ ساری کی ساری جو پارٹیشن، جو پنجابی اس میں مرے، سکھ اور مسلمان، ان کو ملوانے والے کون تھے؟ ہندوؤں نے سکھوں کا ایک، اب دیکھیں نا وہی سکھ ہیں، اب وہ وہاں پر روتے ہیں کہ کاش انہوں نے وہ غلطی نہ کی ہوتی. اب ان کے زیادہ تر جتنے بھی انٹلیکچوئلز ہیں سکھوں کے باہر جو رہتے ہیں، آپ ان کی باتیں سن لیں، آپ کو سارے کا سارا پوری کی پوری کہانی کھل کے سامنے آ جائے گی، اور آپ کو پتہ چلے گا اللہ پاک نے آپ کو کتنا خوبصورت ملک دیا ہے. لیکن ہم اس ملک کی عزت اور احترام جس طرح سے اس کو ہمیں کرنا چاہیے وہ کرتے نہیں ہیں. ہم چھوٹی چھوٹی باتوں میں بٹے ہوئے ہیں. ہم آپ دیکھیں صوبائیت کے نام پہ کچھ لوگ ہیں جن کو اب کے پی میں ضم کیا گیا. ٹھیک، آپ دیکھیں اتنا ان کو، آپ جانیں اپنی شہادتیں دے کے فوج نے ان کو بھی امن دیا وہاں پہ. لیکن سب سے پہلے اگر وہ کبھی گالی نکالتے ہیں تو فوج کو نکالتے ہیں. کچھ لوگ اور بھی ہیں جن کے اپنے ایجنڈے ہیں، جو پاکستان کو گالی دیتے ہیں، پھر پنجابیوں کو بھی گالی دیتے ہیں. اسلام کی آڑ میں بھی ہمیں بہت زیادہ جو ہے خراب کیا جاتا ہے. دیکھیں اللہ پاک نے ہمیں سب کچھ دیا ہے، لیکن ایک یاد رکھیے 1947 میں جو پارٹیشن ہوئی تھی اس میں اللہ پاک نے ہمیں نوازا، ہمیں پاکستان مل گیا. اور جن سکھوں نے وہ انڈین کے ساتھ رہنا، ہندوؤں کے ساتھ رہنا چوز کیا، آج ان کو دیکھیے، ان کی چیخیں سنیں. اب وہ رو رو کے ہمیں کہتے ہیں مسلمانوں کو جو پنجابی ہیں اس طرح کہ یار یہ ہم سے بڑی زیادتی ہوئی. تو میرا آج صرف آپ سے بات کرنے کا مقصد صرف یہی تھا کہ اللہ پاک نے آپ کو جو ملک دیا ہے یہ ایک نعمت ہے. جن لوگوں نے مالوی سلامت گروپ طرح کے لوگوں نے ہمارے ملک کو، اب وہ امریکہ بھاگ گئی ہے، مزے کی بات دیکھیں. اس کے ساتھ اسماعیل گل علیہ امریکہ بھاگ گئی ہے، اس کے ساتھ ایک گل بخاریہ امریکہ بھاگ گئی ہے، ایک وہ خنزیر کا بچہ وکاس گرایا امریکہ بھاگ، وہ جرمنی میں جا کے رہتا ہے، وہاں پہ بیٹھ کے اور پاکستان کے خلاف وہ لوگ جو ہے وہ جو برا بلا حسین حقانی، اس کا نیٹ ورک وہاں پہ امریکہ میں نیو یارک میں سرگرم ہے. یہ لوگ کھلی بات ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. انڈیا سے پیسے ملتے ہیں اور ان کو باہر سے پیسے ملتے ہیں. یہ ہمیں گالیاں نکالتے ہیں، ہم کو برا بلا کہتے ہیں. آپ ان کی باتیں دیکھیں، لیکن آپ کو اس بات پہ اللہ پاک کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ اللہ میاں نے ہمیں پاکستان دیا.
پاکستان کے خوبصورت کے لوگ ہمیں دیے، پاکستان کے نوجوان لوگ جو اب اس ملک کے لیے کٹ بننے کے لیے تیار، کبھی بھی اس ملک کو ضرورت پڑی اللہ پاک نے ہمیں اتنی جرأت والی بہادر آرمی دی، فوج دی، اور اس طرح کے لوگ دیے. اور سارے سیاستدان اس ملک میں برے نہیں ہیں. میں پھر اس پہ موضوع پہ بات بھی نہیں کرنا چاہتا، لیکن زیادہ تر وہ لوگ ہیں سیاست میں جو آپ ہمارے ملک کے لیے جب چاہیں وہ کھڑے ہو کے اس ملک کے لیے کٹ بننے کے لیے تیار ہوں گے. آپ سب لوگ اس ملک کے لیے ایک سمجھ لیں کہ اللہ پاک نے ہمیں ایک ایسی عزت دی ہے، ایسا ہمیں اللہ پاک نے تحفہ دیا ہے. اور اس رمضان کے مہینے میں میرا دل کر رہا تھا میں آپ کے ساتھ یہ شیئر کروں کہ 1947 میں جو کچھ ہوا، جن لوگوں نے ہمارے ساتھ زیادتیاں کی، لیکن آج ہمارے ساتھ یہ جو ملک ہے اس کی عزت کریں، اس کا احترام کریں، اس کو پیار کریں. بہت بہت شکریہ.